السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وشهداء علي عبادا صلوات محمد وعلى محمد. عزیزوں، عشرہ مجالس کی آج کی تقریر بھی آپ کے سامنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سرنام کلام بناتے ہوئے پیش کی جا رہی ہے، جس میں پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ علی کا ذکر عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے. عزیزوں، فضائل مولائے کائنات بیان کرنا، سیرت مولائے کائنات کا ذکر ہونا، کلام امیر المومنین کا بیان کیا جانا، یہ عبادت ہے. عزیزوں، بہت سی عبادتیں ایسی ہیں جو ہم آپ بجا لاتے ہیں، اور اللہ نے قرآن میں ہمارا مقصد حیاتی ہی عبادت بتایا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور ہم نے نہیں خلق کیا جنوں کو اور انسانوں کو سوائے اس کے کہ وہ ہماری عبادت کریں. تو مقصد حیات، مقصد زندگی، یہ ہماری عبادت ہے. تو اب مقصد حیات اور مقصد زندگی جب ہماری عبادت اللہ نے قرار دی ہے، تو کوئی لمحہ ہمارا عبادت سے خالی نہیں ہونا چاہیے. اب ہم جن عبادتوں کو بجا لاتے ہیں، یا جو عبادتیں اللہ نے ہم پر واجب قرار دی ہیں، ان کا پیریڈ کتنا ہے، ان کا ٹائم کتنا ہے. اب آپ دونوں چیزوں کو اپنے پیش نظر رکھیں، ایک طرف اللہ کا یہ ارشاد کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور ہم نے جن اور انس کو پیدا ہی نہیں کیا سوائے اس کے کہ وہ ہماری عبادت کریں. ہم جب اپنی زندگی کا، اپنے لمحات کا، اپنے دنوں کا تجزیہ کرتے ہیں، تو اس میں کتنا وقت ہمارا عبادت الہی میں گزرتا ہوا نظر آتا ہے. نماز بے شک عبادت ہے اور ایک عظیم رکن ہے، اس لیے کہ پیغمبر کا ارشاد ہے نماز کے لیے کہ اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ، نماز انسان کو فحش باتوں سے اور بری باتوں سے روکتی ہے، یہ قرآن نے اعلان کیا. پیغمبر نے کیا فرمایا؟ الصلاۃ عمود الدین، نماز دین کا ستون ہے. ان قبلت قبلا ما سوا و ان ردت ردا ما سوا، اگر نماز قبول ہو گئی تو اور اعمال بھی قبول ہو جائیں گے، اور اگر نماز رد کر دی گئی تو اور اعمال بھی رد کر دیے جائیں گے. یہ ہے حدیث پیغمبر. قرآن نے نماز کے فضائل بیان کیے، پیغمبر اسلام نے نماز کے فضائل بیان کیے، لیکن اب یہ نماز ہے کتنی دیر؟ پانچ وقت کی نماز واجب، اس کے علاوہ مستحب بھی نمازیں ہیں. شب و روز میں 51 رکعت نماز ہے،
ہم آپ جو مستقل طور سے بجا لاتے ہیں وہ 17 رکعت ہوتی ہے، یہ ہمارا آپ کا نماز ادا کرنے کا جو ورد ہے، 17 رکعت نماز ہم پڑھتے ہیں شب و روز میں، یہ واجب نمازیں ہیں، صبح کی 2 رکعت نماز، مغرب کی 3 رکعت نماز، عشاء کی 4 رکعت نماز، ظہر کی 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت، یہ کل 17 رکعت نمازیں جو ہم بجا لاتے ہیں، لیکن یہ 17 رکعت نماز واجب ہے، اس کے علاوہ شب و روز میں 34 رکعت نماز اور ہیں جو مستحب ہیں، جس میں نافلہ پنجگانہ ہے، جس میں نماز شب ہے، نماز نافلہ پنجگانہ کتنی رکعت ہے؟ فجر سے پہلے 2 رکعت نماز نافلہ فجر کی نیت سے، ظہر کی نماز سے قبل 8 رکعت نماز 2 رکعت کر کے نافلہ ظہر کی نیت سے، عصر کی نماز کا نافلہ عصر کی نماز سے پہلے 2 رکعت کر کے 8 رکعت، مغرب کی نماز کے بعد 2 رکعت کر کے 4 رکعت نماز نافلہ مغرب، عشاء کی نماز پڑھ کر کے 2 رکعت بیٹھ کر نافلہ عشاء، نصف شب آنے کے بعد سے لے کر طلوع فجر تک کے 11 رکعت نماز نماز شب، جس میں 8 رکعت نماز 2 رکعت کر کے نافلہ نماز شب، 2 رکعت نماز شب اور 1 رکعت نماز وتر، یہ ہے تفصیل نماز کی۔ شب و روز میں 51 رکعت نماز مستحب اور واجب ملا کر ہیں، اگر آپ اس کا کلکولیشن کریں کہ کتنی دیر میں یہ نمازیں ادا ہوتی ہیں تو زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹے اگر کوئی کنٹینیو ان نمازوں کو پڑھے تو سامنے ٹائمنگ آ جائے گی کہ یہ نماز جو شب و روز میں واجب اور مستحب ہیں اس کا ٹائم کتنا ہے، تو زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹے آپ کو لگیں گے، یہ 24 گھنٹوں میں 2 گھنٹے آپ مینج کر دیں، پھر بھی 22 گھنٹے روز بچتے ہیں ڈیلی۔ اب ان 22 گھنٹوں میں ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے نہیں خلق کیا جنوں کو اور انسانوں کو سوائے اس کے کہ وہ ہماری عبادت کریں۔ تو عزیزوں، یہ ایک عبادت جس کا میں نے ذکر کیا، پھر آئیے فروعِ دین میں دوسری عبادت پر نظر ڈالیں، روزہ عبادت، لیکن کب؟ ماہ صیام میں 1 مہینے کے روزے واجب، جب ہم روزے سے ہوتے ہیں تو ہم ایک عبادت شرعی فریضہ ادا کر رہے ہوتے ہیں، تفصیل میں کل بیان کر چکا، یہ 1 مہینے کے روزے ہیں، 11 مہینے تو یہ عبادت بھی پورے 1 سال کی بھی نہیں ہوتی ہے، 12 مہینوں میں 1 مہینہ یہ روزوں کا آتا ہے، اللہ نے بھی اس کے لیے ارشاد فرمایا ہے کہ معدودات، چند دن کے روزے تم پر فرض کیے گئے ہیں، لیکن یہ روزے جو تم پر فرض کیے گئے ہیں چند دن کے صحیح، لیکن تمہارے زندگی میں، تمہارے کردار میں ایک انقلاب برپا کر دیتے ہیں، اس لیے کہ روزے کا فلسفہ جو قرآن نے پیش کیا ہے وہ کیا ہے کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقین بن جاؤ۔ تو 1 مہینہ روزہ رکھ کر ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے، پرہیزگاری پیدا ہوتی ہے، کردار کی بلندی آتی ہے، باقی 12 مہینے روزہ تو واجب نہیں ہے، حج زندگی میں 1 مرتبہ، وہ بھی مستطیع ہونے کے بعد، اگر آپ مستطیع نہیں ہے تو حج واجب نہیں، یہ عبادات کی فہرست ہے۔
اس کے بعد کچھ مالی عبادتیں ہیں، راہ خدا میں دینے والی عبادتیں جس میں سعادات کا حق، غیر سعادات کا حق جو خمس اور زکوٰۃ کی صورت میں اللہ نے واجب کیا ہے، یہ مالی عبادتیں ہیں. جہاد، ظاہر ہے کہ غیبت امام میں جہاد واجب نہیں ہے، جہاد معصوم کی اجازت سے واجب ہوتا ہے. جب تک کہ امام ہے وہ اجازت دے تو آپ جہاد، آپ کا جہاد شمار ہوگا. اب اس کے اندر ایک ہے دفاع، دفاع اور جہاد میں فرق ہے. دفاع کیا ہے؟ کوئی آپ پر حملہ کر رہا ہے تو آپ کو بچانا، اس کو کہتے ہیں دفاع. آپ پر کوئی اگر حملہ آور ہو تو آپ حملے سے اپنے کو بچائیں، یہ ہے دفاع. دفاع کے لیے امام کی شرط نہیں ہے کہ امام آئے اور وہ آپ سے کہے کہ اپنا دفاع کرو، یہ خود ہماری عقل کا تقاضا ہے کہ اگر کوئی ہم پر حملہ کر رہا ہے تو ہم اپنا دفاع کریں، ہم اپنے کو بچائیں. کسی پر حملہ کرنا یہ الگ ہے اور اپنے کو بچانا یہ الگ ہے. تو اسلام میں جو جہاد ہے وہ اس کے لیے معصوم کی شرط ہے. اگر معصوم اجازت دے تو آپ پر جہاد واجب. آپ کا گھر میں بیٹھنا یہ جائز نہیں، لیکن اگر معصوم منع کر دے یا معصوم اجازت نہ دے تو پھر آپ کے اوپر یہ جہاد جیسی عبادت بھی ساقط ہو جائے گی. تو عزیزوں، ہماری زندگی عبادت کیسے بنے؟ پھر میں نے عرض کیا، ہر وہ عمل جو انسان اللہ کی خوشنودی کے لیے بجا لاتا ہے وہ عمل عبادت ہے. اگر آپ کسی مریض کی عیادت کے لیے گئے تو مریض کی عیادت کرنا عبادت. اگر آپ اپنے گھر سے نکلے اپنے بچوں کے لیے روزی حلال کمانے کے لیے تو وہ حلال روزی کمانا عبادت. لیکن اس عبادت کو، اس عبادت پر ترجیح نہیں ہے. اگر وقت نماز آئے تو آپ اپنا کاروبار چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، حلال روزی کمانا عبادت ہے، کاروبار کرنا عبادت ہے، لیکن نماز سے بڑھ کر عبادت نہیں ہے. آپ روزی کماتے رہیں لیکن ادھر نماز کا وقت آئے، اب اپنا کاروبار چھوڑ دیں، پہلے نماز پڑھیں. ظاہر ہے کہ ظہر عصر کا وقت یہ ایک انسان کے کاروبار کے درمیان میں ہوتا ہے، صبح کو تو وہ اپنے گھر پر ہوتا ہے. نماز کا وقت آیا، ہم نے دو رکعت نماز پڑھ لی، مغرب عشاء اگر ہماری ڈیوٹی نہیں ہے تو ہم نماز کو اول وقت پڑھیں، اگر ہماری ڈیوٹی ہے تو ہم تھوڑا سا دیر میں تاخیر سے پڑھ لیں لیکن نماز چھوڑے نہ. یہ ہے روزی کمانا. تو روزی کمانا عبادت ہے، لیکن ان عبادتوں کے ساتھ ساتھ ہفتے میں ایک دن آتا ہے جمعہ کا دن. اب آپ جمعہ میں نہ جائیں، آپ کہیں ہم تو اپنے کاروبار میں لگے ہوئے تھے، تو عزیزوں جمعہ میں نہ جانا اور کاروبار میں لگا رہنا یہ کیا ہے؟ ہمیں اس کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، اس لیے کہ قرآن نے نماز جمعہ کا ذکر قرآن مجید میں کیا گیا ہے، سورہ جمعہ موجود ہے. اور میں تو یہ کہا کرتا ہوں کہ نماز جمعہ کا جس انداز سے حکم اللہ نے دیا کسی اور نماز کا نہیں دیا. سورہ جمعہ کی آیت ملاحظہ فرمائے، اذا نودی للصلاۃ یوم الجمعہ، جب تمہیں
निदा दी जाए, पुकारा जाए नमाज के लिए। यौमुल जुमा, जुमे के दिन, वजरुल बै, अपने कारोबार छोड़ दो और तेजी के साथ फसाओ इला जिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो। ये क्या है? ये हदीस नहीं है, कुरान आवाज दे रहा है। इज़ा नूदिया लिस्सलाते मिन यौमिल जुमा फसाओ इला जिक्रिल्लाह, जब तुम्हें जुमे के दिन निदा दी जाए, जब तुम्हें जुमे के दिन पुकारा जाए, फसाओ इला जिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो। व ज़रुल बै, और कारोबार छोड़ दो। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो। अब क्या हुक्म है शरीयत का? अगर नमाज जुमा अपने शरायत के साथ कायम हो जाए, शरायत क्या है? एक फरसक के अंदर दो नमाज जुमा नहीं हो सकती, 5.5 किलोमीटर ये शरई मसाफत है नमाज जुमा की। अगर एक जगह हो रही है और दूसरी नमाज जुमा कोई कायम कर ले 5.5 किलोमीटर के अंदर, तो जो पहले होगी वो सही है, जो बाद में होगी वो बातिल है। मसाफत, तादाद कम से कम 5 अफराद हो, अगर 5 से कम है तो नमाज जुमा नहीं हो सकती। इमाम का आदिल होना, इमाम का खतीब होना, नमाज का अव्वल वक्त होना, आयतुल्ला सिस्तानी मद्दज़िल्लाहुल आली जो इस वक्त मरजाए तकलीद हैं, इनका फतवा थोड़ा सा सख्त है, वरना इससे पहले भी मराजे गुजरे, सैयद अबुल कासिम अलखोई, रूहुल्ला खुमैनी, इन लोगों के मसले में और आयतुल्ला सिस्तानी साहब के मसले में फ़र्क है। साबिक़ उलमा ने यह शर्त नहीं रखी थी वक्त की, ये तो है कि वक्त जब आ जाए जवाल के वक्त तो नमाज जुमा कायम हो, लेकिन उसकी मियाद थी घंटा सवा घंटे के अंदर नमाज जुमा हो जाए। लेकिन आयतुल्ला सिस्तानी अपने मसले में इख्तलाफ करते हैं, ये कहते हैं नमाज जुमा अव्वल वक्त हो, अगर अव्वल वक्त नमाज नहीं कायम होगी तो फिर नमाज जुमा नहीं हो सकती, नमाज जहर पढ़े नमाज जुमा फिर नहीं होगी। इसीलिए हमारे यहाँ लखनऊ में मस्जिद आसफी में हमारे बचपने में और आयतुल्ला हुई साहब के दौर में भी 1 बजे नमाज जुमा अजान होती थी, 1 बजे अजान होती थी, उसके बाद खुतबा होता था और उसके बाद नमाज जुमा ख़त्म होते होते 1:45 बज जाता था। लेकिन जब से आयतुल्ला सिस्तानी साहब का फतवा आया, अब नमाज जुमा अव्वल वक्त होने लगी, और अव्वल वक्त के लिए कायद नहीं है फिक्स टाइम की कि बस इतने बजे हो, नहीं, घटता बढ़ता रहता है टाइम। जवाल का वक्त जो है नमाज का, कभी यानी अगर आप साल भर का कैलकुलेशन करें तो 11:50 से लेकर 12:20 तक ये आधे घंटे के उतार चढ़ाव से नमाज जोहर का अव्वल वक्त आता है। लिहाजा आपकी जो जुमा आ रहा है आशूरा के दिन पड़ेगा, ये ठीक 12 बजे जवाल का वक्त है, अजान जुमा 12 बजे होगी। तो आयतुल्ला सिस्तानी के मसले से के लिहाज से जो है वो अव्वल वक्त नमाज जुमा होती है, अभी और घटेगा, जैसे जैसे जाड़े आएंगे घटता रहेगा टाइम, 11:50 तक आ जाएगा। तो नमाज जुमा वो नमाज है जिसके लिए ताकीद है, इज़ा नूदिया लिस्सलात मिन यौमिल जुमा, जब तुम्हें जुमे के दिन नमाज के लिए आवाज़ दी जाए, निदा दी जाए, अजान कही जाए, वज़रुल बै, फसाओ इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो। नमाज जहर के लिए नहीं है दौड़ने का हुक्म, नमाज असर के लिए दौड़ने का हुक्म नहीं है, नमाज मगरिब इशा फज्र के लिए दौड़ने का हुक्म नहीं है। इसलिए दौड़ने का हुक्म नहीं है कि जब वक्त नमाज आए आप नमाज पढ़ लें, आपकी नमाज हो जाएगी।
نماز پنجگانہ اور نماز جمعہ میں ایک شرط یہ ہے کہ نماز جمعہ جماعت کے ساتھ ہوگی، فرادہ نہیں ہو سکتی. لہذا پنجگانہ نماز تو فرادہ بھی پڑھی جاتی ہے، تو اس لیے اس میں دوڑنے کا حکم نہیں ہے. ہاں اگر جماعت سے پڑھنا ہے تو جماعت کے لیے آپ اس جگہ تک جائیں جہاں جماعت ہو رہی ہے، لیکن جمعہ جماعت ہی سے ہوگا، فرادہ نہیں ہوگا. لہذا حکم آیا کہ تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو. وزر البے، خرید اور فروغ چھوڑ دو. اب میں یہ شرعی مسئلہ اپنی ذمہ داری سے اس ممبر رسول سے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، چاہے آپ نماز جمعہ میں جائیں اور چاہے نہ جائیں، لیکن نماز جمعہ کے وقت آپ کا کاروبار کرنا یہ حرام ہے، چاہے جس کی آپ تقلید میں ہوں، حرام ہے. اس وقت آپ کاروبار جو کریں گے وہ جائز نہیں ہوگا، حرام ہوگا. تو عزیزوں، یہ نماز جمعہ یہ ہفتے میں ایک دن آتی ہے جس میں سارے لوگ 11 کلومیٹر تک کے افراد اس میں جمع ہوتے ہیں اور نماز جمعہ امام جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں. صلوات محمد و آل محمد. اللہ نے ہمیں عبادت کے لیے خلق کیا ہے، یہ نماز کی صورتحال ہے. تو نماز کے ساتھ اگر روزگار کر رہے ہیں تو یہ روزگار بھی عبادت بن جائے گا. اور عزیزوں، آپ دیکھیں کہ اگر روزہ ہمارے اندر تقویٰ پیدا کرتا ہے تو محبت علی وہ ہے جس کے ذریعے سے بھی ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے. محبت علی یہ ایمان کی علامت ہے، محبت علی یہ تقوی کی علامت ہے. ہر ایک کے دل میں نہ محبت آتی ہے اور نہ ہر ایک مومن بنتا ہے، نہ ہر ایک متقی پرہیزگار بنتا ہے. روزے کا فلسفہ قرآن نے بتایا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقین بن جاؤ. لیکن کب تک؟ جب تک روزے سے ہو. تم روزے کی حالت میں ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیتے ہو جو مبتلا تے روزہ ہے. لیکن روح روزہ کیا ہے؟ معصوم ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھو، روزے میں صرف کھانا پانی چھوڑ دینے کا نام روزہ نہیں ہے. روزے کی حالت میں تمہاری زبان سے بھی روزے سے ہو، تمہاری آنکھیں بھی روزے سے ہوں، تمہارے کان بھی روزے سے ہوں، تمہارے ہاتھ و پیر بھی روزے سے ہوں. اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ معصوم بتا رہے ہیں، امام بتا رہے ہیں کہ روزہ صرف کھانا پانی چھوڑ دینے کا نام نہیں ہے، روزے کی حالت میں تمہارے اعضا جوارے بھی روزے سے ہوں. جھوٹ زبان پہ نہ آئے، غیبت زبان پہ نہ آئے، بہتان زبان پہ نہ آئے، فوش کلامی زبان پہ نہ آئے، کانوں سے ایسی آوازوں کو نہ سنو، کانوں سے ایسی باتوں کو نہ سنو جس کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے، آنکھوں سے ایسے مناظر نہ دیکھو جسے شریعت نے حرام قرار دیا ہے، اپنے قدم کسی ایسے کام کے لیے نہ بڑھاؤ جو حرام ہے، ہاتھ اپنا کسی ایسے کام کے لیے بجا نہ لاؤ جو حرام ہے. اگر تم روزے کی حالت میں اپنے تمام اعضا جوارے سے روزے میں رہو گے تو یہ ہے روزے کی روح. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. تو مہینہ سال میں ایک مہینہ روزے کے لیے آتا ہے، تو روزہ ہمیں ٹریننگ دیتا ہے تقوی کی، روزہ ہمیں مشق کراتا ہے تاکہ ہم گناہوں سے بچیں. لیکن رسول نے ایک اور طریقہ بتایا تقوی کے لیے، اور وہ کیا طریقہ؟ فرماتے ہیں، یا علی حب کا تقوی والایمان. اے علی، تمہاری محبت تقوی ہے، تمہاری محبت ایمان ہے.
اب اگر ہمارے دلوں میں محبت علی ہے تو تقویٰ بھی آ جائے گا، اگر ہمارے دلوں میں محبت علی ہے تو ایمان بھی آ جائے گا، اور ایمان آیا تو ہم مومن کہلائے، اور ظاہر ہے کہ کل ایمان کی محبت کے بغیر ہم مومن ہو ہی نہیں سکتے ہیں، اس لیے کل ایمان تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ذات ہے۔ سلام، کوئی آدمی کھڑا ہو جائے اور کہے کہ ہم مومن ہیں لیکن علی سے محبت نہیں کرتے تو میں کہوں گا یہ جھوٹ بول رہا ہے، جھوٹا ہے، اس لیے کہ محبت علی کا نام ایمان ہے۔ اگر علی سے محبت ہے تو ایمان ہے، اگر علی سے محبت ہے تو تقویٰ ہے، اور اگر علی سے محبت ہی نہیں ہے تو پھر ایمان رخصت، تقویٰ رخصت۔ آخرت میں جو اجر و ثواب کا وعدہ اللہ نے کیا ہے اس کے لیے شرط ہے ایمان، محبت علی۔ محبت علی کے بغیر کوئی جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، چاہے جتنا بڑا مسلمان کیوں نہ ہو، چاہے جتنا بڑا حافظ قرآن کیوں نہ ہو، چاہے کتنا بڑا وہ خیرات کرنے والا کیوں نہ ہو، محبت علی یہ شرط ہے جنت میں داخل ہونے کے لیے۔ جو نہیں جانتا ہے وہ جان جائے، اپنے مسالک میں جا کر علماء سے دریافت کر لے، کسی بھی مسلک کا ہو، چاہے وہ حنفی مسلک کا ہو، چاہے وہ شافعی مسلک کا ہو، چاہے وہ حنبلی مسلک کا ہو، کسی بھی مسلک کا ہو، وہ اپنے جا کر مسلک میں علماء سے دریافت کر لے کہ بھائی جنت میں جانے کی شرط کیا ہے۔ عزیزوں، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ میری بات ہو تو نہ مانیے، لیکن اگر صاحب وما ینطق عن الہوا کہہ رہا ہے، جو کلام ہی نہیں کرتا بغیر وحی الہی کے، تو آپ مانیں گے یا نہیں مانیں گے؟ بھئی اگر پیغمبر اسلام نے نہ ارشاد فرمایا ہوتا تو ہم نہ کہتے حدیث پیغمبر ہے۔ کیا ہے حدیث پیغمبر؟ حب علی جواز للجنہ، علی کی محبت جنت میں جانے کا پروانہ ہے، جنت میں جانے کا پروانہ ہے۔ یہ لفظ پروانہ آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا، جواز حدیث میں لفظ جو آیا ہے وہ جواز آیا ہے، اور جواز میں آسانی سے سمجھا دوں، عربی میں آج کل جو ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے ایک چھوٹی سی کتاب ایشو کی جاتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اس کو عربی میں کہتے ہیں جواز۔ پھر آپ پوچھیں گے یہ عربی میں جواز کہتے ہیں، ہم تو ہندوستانی ہیں، ہمارے لیے بتائیے کہ ہندوستانی کیا کہتے ہیں اس کو؟ اس جواز کو ہندوستان گورنمنٹ کہتی ہے پاسپورٹ۔ پاسپورٹ، آپ سرحد پر پہنچ جائیں تو سرحد کے ملٹری آپ کو گزرنے نہیں دے گی، وہ کہے گی بھائی پہلے پاسپورٹ تو لے کر آؤ، پاسپورٹ کے بغیر تمہاری انٹری نہیں ہو سکتی، پاسپورٹ میں دیکھنا پڑے گا کہ تم کس سے تعلق رکھتے ہو، تمہارا نام کیا ہے، تمہاری ولدیت کیا ہے، کہاں پیدا ہوئے، کس تاریخ کو پیدا ہوئے، تمہاری ماں کا نام کیا ہے، کس محلے میں رہتے ہو، یہ ساری ڈیٹیل پاسپورٹ میں اندراج ہوتی ہے۔ چور تو نہیں ہو، اچکے تو نہیں ہو، کوئی سازش کے لیے تو نہیں جا رہے ہو، یہ پوچھ گچھ ہوتی ہے۔ تو ہماری گورنمنٹ آف انڈیا نے اس جواز کا نام رکھا پاسپورٹ۔ عرب ممالک میں اس کو کہا جاتا ہے جواز، اور یہی جملہ حدیث رسول میں آیا، حب علی جواز للجنہ، علی کی محبت
جنت میں جانے کا پروانہ ہے. اب آپ سمجھے کہ بغیر علی کی محبت کے آپ جنت میں نہیں جا سکتے. اللہ کے رسول نے محبت علی کو جنت میں جانے کا پاسپورٹ بنایا ہے. صلوات محمد والا. حب علی جواز للجنہ, علی کی محبت جنت میں جانے کا پروانہ. تو یہ ہے علی علیہ السلام کی عظمت. ان کے بغیر عبادتیں ناقص ہیں. زندگی بھر نمازیں پڑھتے رہو, اگر ان سے محبت نہیں کرتے ہو تو تمہارا ایمان ہی نہیں کافی, تقوی ہی تمہارے قریب نہیں آئے گا. ہاں دو چیزیں میں بتا دوں, اور وہ کسی بھی مذہب و ملت کے لیے نہیں ہے. یہ تو بچہ پیدا ہو جاتا ہے جہاں اس کا نام وہی رکھ دیا جاتا ہے. بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ فطرت اسلامی پر پیدا ہوتا ہے, اس لیے سب کا خالق اللہ ہے. ہندو کا خالق کوئی اور نہیں ہے, شیعہ کا خالق کوئی اور نہیں ہے, عیسائی کا خالق کوئی اور نہیں ہے. اگر کوئی ہے تو بتا دو. سب کا خالق ایک ہے. آپ اس کو ایشور کہتے ہیں, ہم اسے اللہ کہتے ہیں, عیسائی اسے گاڈ کہتے ہیں. خالق سب کا ایک ہے, سب کا خلق کرنے والا ایک معبود, سب کو رزق دینے والا ایک اللہ, سب کو روزی دینے والا ایک اللہ. تو جب اللہ کے پیدا کیے ہوئے بندے ہیں تو اب یہ فرق کیوں ہیں؟ کوئی ہندو, کوئی مسلمان, کوئی سکھ, کوئی عیسائی, یہ سب فرق ہم نے آپ نے بنا لیے. جو بچہ جہاں پیدا ہو گیا اس کے ماں باپ نے ویسے ہی اس کا نام رکھ دیا, ویسے ہی اس کی نشو و نما ہوئی. لیکن حقیقت میں وہ سب اللہ کے بندے ہیں. جب اللہ کے بندے ہیں تو ہمیں دیکھنا ہے کہ اللہ کون ہے, ہم کسی بھی مسلک کے ہوں. جب عقل و شعور آ جائے تو ہمیں خود دیکھنا ہے کہ اللہ کون ہے, اللہ کیا ہے, اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے, اللہ کی کتاب کیا ہے, اللہ کے نبی کون ہیں, اللہ نے کسے نبی بنا کر بھیجا. یہ سب ہماری خود ذمہ داری ہو جاتی ہے بالغ ہونے کے بعد. جب تک کہ ہم نابالغ ہیں ہم اپنے ماں باپ کے زیر اثر ہیں, لیکن بالغ ہوئے اب ہماری ذمہ داری ہے. بھئی ایک بچے کو ماں باپ کھانا کھلاتے ہیں, دودھ پلاتے ہیں, بڑا کرتے ہیں, تو ابھی تک ذمہ داری ماں باپ کی ہوتی ہے. لیکن جب بالغ ہو جاتا ہے خود کماؤ کھاؤ, یہی تو ہمارے کیا کا جملہ ہے, بھائی خود کماؤ کھاؤ. تو جب خود کماؤ کھاؤ کی آواز آپ بلند کرتے ہیں تو اپنے عقیدے کے بارے میں خود کیوں نہیں تحقیق کرتے, اپنے عقائد کے بارے میں کیوں نہیں چھان بین کرتے, کیوں آپ اپنے ماضی کے آبا اجداد کے نقش قدم پر چل رہے ہیں؟ ارے آپ کو اللہ نے عقل دی ہے کہ آپ سمجھیں, آپ معلوم کریں کہ بھائی ہمارا اللہ کون ہے, ہمارا خالق کون ہے, ہمیں کس کے سامنے سر جھکانا چاہیے, کس کے سامنے سر نہیں جھکانا چاہیے. تو اللہ ہمارا خالق, اس نے ہمیں پیدا کیا. تو میں جس باریکی کی طرف آپ کو لے کے جا رہا تھا وہ میں بتا دوں, اور اس کے بعد ربط مسائل. علی کی محبت کس کے دل میں آتی ہے اور کس کے دل میں نہیں آتی, بھئی یہ میں آپ کو معیار بتائے دے رہا ہوں. اگر کوئی نطفہ نجاست کی حالت میں ٹھہرا ہے ماں کے رحم میں, تو لاکھ آپ چاہیں کہ اس کو علی کا محب بنا دے نہیں بنا سکتے. اس لیے وہ ہے نجاست کا پیریڈ, اور نجاست کے پیریڈ میں اللہ نے مرد کو عورت کے پاس جانے سے منع کیا ہے. تو حالت نجاست میں ٹھہرنے والا نطفہ یہ نجس ہے, اور نجس تک کے علی کی محبت نہیں جا سکتی. ایک شخص. دوسرا شخص کون ہے؟ جو ولد الزنا ہو,
زنا کے ذریعے سے پیدا ہوا ہو، نکاح کے ذریعے سے پیدا نہ ہوا ہو، یہ دو وہ شخص ہیں جو حرام کے ذریعے سے عالم وجود میں آتے ہیں۔ باقی تو نکاح ہر مذہب و ملت میں ہے، آپ کیا نکاح کا کوئی طریقہ ہے، آپ کیا کوئی طریقہ ہے، ہماری کیا کوئی طریقہ ہے، یہ نکاح کے طریقے الگ الگ ہیں۔ لیکن اگر ان نکاحوں کے علاوہ ان دو طریقوں سے کوئی بچہ عالم وجود میں آیا ہے تو علی کی محبت اس کے دل میں نہیں آ سکتی، چاہے وہ کسی مذہب و ملت کا انسان کیوں نہ ہو۔ اور اگر اس کا نطفہ پاک ہے، پاکیزگی کے عالم میں بچہ ماں کے پیٹ میں قرار پایا ہے، چاہے وہ کسی مذہب و ملت کا کیوں نہ ہو، اس کے دل میں محبت علی آ جائے گی اور وہ علی کی طرف کھنچ کر آ جائے گا۔ بس ہر انسان اس بات کا خیال رکھے کہ ہم اپنے آنے والے بچے کو پاک و پاکیزہ رکھیں، اس کو نجاست سے دور رکھیں۔ جب نجاست سے دور رکھیں گے تو اس کے دل میں محبت علی آئے گی، چاہے وہ شیعہ ہو، چاہے وہ سنی ہو، چاہے کسی بھی مذہب و ملت کا ہو۔ اور عزیزوں، میرا ارادہ نہیں تھا لیکن اب بات آ گئی ہے تو میں ایک دلیل بھی دیتا چلوں اور اس کے بعد پھر ربط مسائل۔ عرب میں خانہ کعبہ کے قریب میں ایک اژدہا رہتا تھا جس کا نام تھا مہک۔ عرب والوں کے لیے وہ معیار الولد تھا، یعنی بچے کو پرکھنے کا معیار تھا۔ جب کوئی بچہ کسی کے پیدا ہوتا تھا تو وہ بچے کو لا کر وہاں پر لٹا دیتے تھے، اژدہا نکلتا تھا، اگر وہ پھنکاری مار کر چلا جاتا تھا تو لوگ خوشیاں مناتے تھے کہ یہ میرا بچہ جائز ہے، حلالی ہے، دعوتیں کرتے تھے، مبارکبادی دیتے تھے۔ اور اگر وہ اژدہا آتا تھا اور آ کر وہ پھنکاری مارتا تھا، سونگ کر چلا جائے، تو بچے کو لوگ حلالی سمجھتے تھے، اور اگر وہ پھنکاری مارے اور اس کے بعد جائے تو بچے کو غیر حلالی سمجھتے تھے۔ یہ ان کا معیار الولد تھا۔ لیکن عزیزوں، یہ ایک زمانے سے رسم عرب کی چلی آ رہی تھی کہ 13 رجب سن 30 عام الفیل کو خانہ کعبہ میں اللہ کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہو گیا۔ یہ کون تھا؟ یہ ابو طالب کا بیٹا تھا، یہ جانشین رسول تھا، یہ حسنین کا باپ تھا، یہ فاطمہ زہرا کا شوہر تھا، یہ وجہ اللہ تھا، یہ ید اللہ تھا، یہ جنب اللہ تھا، یہ لسان اللہ تھا، یہ نفس اللہ تھا۔ صلوات محمد و آل محمد۔ رجب کو اللہ کے گھر میں، اب ظاہر ہے کہ اگر میں ابھی مولا علی کی ولادت کو پڑھوں تو تفصیل کی ضرورت ہے، لیکن مجھے خالی پوائنٹ دینا ہے، بعد میں کسی موقع پر انشاءاللہ پڑھوں گا، پوائنٹ دینا ہے۔ علی خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے، بس اتنا ذہن میں رکھ لیں کہ نہ علی سے کوئی خانہ کعبہ میں علی سے پہلے پیدا ہوا، نہ کوئی بعد میں پیدا ہوا۔ یہ دنیا کی ایک واحد شخصیت ہے جو اللہ کے گھر میں خانہ کعبہ کے اندر جس کی طرف رخ کر کے سجدہ کرتے ہیں، اور وہ بھی علی کی ولادت معجزاتی ولادت ہے، اس لیے تالا خانہ کعبہ کے دروازے میں پڑا ہوا تھا، دیوار شگافتہ ہوئی تھی، اور جس کو یقین نہ ہو وہ جا کر آج بھی عرب میں خانہ کعبہ کی زیارت کر لے کہ وہ دیوار میں شگافت ہے یا نہیں۔ اللہ نے اس نشانی کو قائم رکھا ہے، باقی رکھا ہے۔ تو علی سے پہلے نہ کوئی خانہ کعبہ میں پیدا ہوا اور نہ علی کے بعد کوئی پیدا ہوگا۔ تو اب اس مہک، اس اژدہے کی شامت آئی ہوئی تھی، یا اللہ چاہتا یہ تھا کہ بھائی اب تمہارا کام ختم ہو گیا ہے، اب دوسرا آ گیا ہے، اب اس مہک کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی تک کہ مکے والوں کے لیے معیار الولد یہ اژدہا تھا، جس کے ذریعے سے لوگ اپنے بچے کی شناخت کرتے تھے کہ حلال زادہ ہے یا غیر حلال زادہ ہے۔ لیکن جب علی پیدا ہوئے، اژدہا نکلا،
نکلا. اب جو علی کے گہوارے کے پاس آیا تو ایک مرتبہ علی نے اسی بچپنے میں اپنے دونوں ہاتھ اجدہ کے منہ کی طرف بڑھائے اور بڑھا کر اس کے کلے اجدر کو چیر دیا. اب جو چیرا تو لوگوں کو پتا چلا کہ ارے میرا تو معیار الولد ہی ختم ہو گیا اور ماں نے نام رکھا حیدر. یہ علی کی شجاعت کا مظاہرہ ہے اس نام کے ذریعے سے جو جناب فاطمہ بنت اسد نے رکھا تھا کہ حیدر صلوات محمد و آل محمد. بس جب وہ مہک اجدہ مر گیا علی نے اس کے دو ٹکڑے کر دیے تو اب مکے والے پیغمبر کی خدمت میں آئے اور کہا کہ بھائی ہم تو ابھی تک اس اجدہے کو اپنا معیار الولد سمجھتے تھے, آج اس بچے نے اس کا کام تمام کر دیا, اب کیسے ہم پرکھیں گے کیسے سمجھیں گے؟ تو رسول خدا فرماتے ہیں کہ علی کی محبت یہ حلال اور حرام کی پہچان ہے. اگر علی کی محبت دل میں آ جائے تو بچہ حلالی ہے اور اگر علی کی محبت دل میں نہ آئے تو بچہ غیر حلالی ہے. تو اب معیار الولد علی کی محبت کو رسول نے قرار دیا. میں کہتا ہوں کہ وہ اجدہا تو معیار الولد سے مکے والوں کے لیے تھا اور ایک مخصوص پیریڈ کے لیے تھا, اس لیے کہ اجدہے کی عمر کتنی ہوئے گی, 40, 50, 100 سال, 200 سال. ظاہر ہے کہ ایک جانور ایک اجدہا کتنے دن جیے گا, یہاں تک اس کو موت آنا ہی تھی. لیکن علی کی محبت یہ زمان و مکان کو پار لگا دیا. اس نے کہیں بھی رہتے ہو, کسی جگہ بھی رہتے ہو, کبھی بھی رہتے ہو, علی کی محبت یہ تمہارے لیے کسوٹی ہے, یہ تمہارے لیے پیمانہ ہے حلالی ہونے کی. اگر محبت علی تمہارے دل میں آئے تو تم حلال زادے ہو, اور اگر دشمنی علی ہے تو پھر یہ حلالی ہونے کا ثبوت نہیں ہے. بس عزیزوں اس سے زیادہ مجھے آج نہیں کرنا ہے. ہاں آج 5 محرم الحرام, آج آپ علی کے نواسوں کا ذکر سن رہے ہیں. علی اس ذات کا نام ہے جو رسول کا داماد ہے, جو فاطمہ کا شوہر ہے. اگر علی نہ ہوتا, اگر علی نہ ہوتے تو قیامت تک فاطمہ زہرا کا کوئی کفو نہ تھا. علی فاطمہ زہرا کے شوہر کا نام ہے, علی حسن حسین کے باپ کا نام ہے, علی زینب ام کلثوم کے پدر بزرگوار کا نام ہے. ہاں عزیزوں امام علی نے اپنے بیٹیوں کی شادیاں اپنے چچا زاد بیٹوں کے ساتھ کر دی تھی. عقیل کے چار, ابو طالب کے چار بیٹے, طالب, عقیل, جعفر اور علی. علی علیہ السلام کی دو بیٹیاں جناب جعفر طیار کے دو بیٹوں کے ساتھ بیاہی گئیں. چچا زاد بھائی ایک عبداللہ ابن جعفر, ایک عون بن جعفر, جناب ام کلثوم کا عون بن جعفر کے ساتھ ہوا. جناب زینب صلوات اللہ کا جناب عبداللہ ابن جعفر کے ساتھ ہوا. ادھر زینب کے بچوں میں دادا کا خون اور نانا کا خون جوش مار رہا تھا. حسین مدینے سے نکل رہے تھے, زینب بھائی کے پاس آئیں, اے بھیا میں بھی آپ کے ساتھ اس سفر میں چلوں گی, آپ کو تنہا جانے نہیں دوں گی. زینب بے شک تم میرے ساتھ جاؤ گی, تمہیں کوئی نہیں روک سکتا, میرے نانا نے کہا ہے کہ زینب اس سفر میں حسین کے ساتھ رہے گی. لیکن اے بہن زینب جاؤ, شوہر سے اجازت بھی لے لو, اس لیے کہ تمہارے شوہر ہیں, بغیر شریعت میں بغیر شوہر کی اجازت کے سفر نہیں کر سکتی. جناب زینب گئیں جناب عبداللہ کے پاس جا کر بیٹھ گئیں. جناب عبداللہ نے دیکھا کہ بنت علی آئی ہیں, آ کر بیٹھ گئی ہیں,
पूछा भाई क्या मामला है, क्यों बैठी हुई हो, क्या वजह है? कहा कि आपको मालूम है कि मेरा भाई सफर में जा रहा है। हाँ, मैं भी इस सफर में अपने भाई के साथ जाना चाहती हूँ। ए बिनते अली, जाए, आपको किसने रोका है? मेरी इजाजत है। जनाब ज़ैनब ने सामान सफर तैयार किया और मदीने से भाई के साथ चलने के लिए आमादा हो गई। सफर तैयार हो चुका, काफिला चलना चाहता था कि एक मर्तबा अब्दुल्ला इब्ने जाफर अपने दोनों बच्चों के हाथ पकड़े हुए काफले के करीब आए। ज़ैनब पूछती है, मेरे शौहर, मेरे वाली, आप तो मुझे इजाज़त दे चुके हैं, अब क्यों आए हैं, क्या रोकना चाहते हैं? नहीं नहीं, मैं तुम्हें रोकना नहीं चाहता हूँ, जाओ, खुदा हाफिज, इजाज़त दे चुका, लेकिन लो, मेरे बच्चों को लेती जाओ अपने साथ, ये दोनों बच्चे तुम्हारे साथ जाएंगे। हाँ, अगर करबला में तुम्हारे भाई को ज़रूरत पड़े तो मेरी तरफ से इन बच्चों को अपने भाई पर कुर्बान कर देना। बस अजीज़ों, ज़ैनब अपने दोनों लाडलों को इसीलिए लाई थी कि अगर करबला में भाई पर वक्त पड़ा तो अपने बेटों को कुर्बान कर दूंगी। शबे आशूर ज़ैनब कह रही थी, ए अब्दुल्ला देखो, ए मोहम्मद देखो, कल रोज़े कुर्बानी है, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारे होते हुए हम शक्ले पैगंबर अली अकबर शहीद हो जाए। ए ओन मोहम्मद, देखो हसन की निशानी कासिम है, लिहाजा ऐसा ना हो कि तुम रह जाओ और कासिम मारे जाएं। बस अजीज़ों, ओनो मोहम्मद क्या जवाब दें? ये अम्मा कल मुझे अम्मू से इजाज़त दिलवा दिएगा, फिर देखिएगा कि ये आपके फर्जंद कैसे जंग करते हैं। अजरकुम अल्लाह। हाँ अजीज़ों, रोज़ आशूरा नमोदार हुई, चाहने वाले दर्ज शहादत पर फायज होने लगे। जनाब ज़ैनब ने अपने बेटों को देखा, ए बेटों, किस बात की देर है, किस बात की देर है, जाओ जाकर अपने को अपने मामू पर कुर्बान कर दो। ए अम्मा, आप मुझे अम्मू से इजाज़त दिलवा दें। ज़ैनब ने दोष पर इदा डाली, बच्चों पर सर के सर पे नन्हे नन्हे अमामे रखे, कमर में तलवार हिमायल की, लेकर भाई के करीब आई। हुसैन समझ गए, हुसैन समझ गए, ज़ैनब को देखा, ए बहन ज़ैनब, मैं समझ गया कि तुम अपने बच्चों की सिफारशी बन के आई हो, जाओ, मैंने तुम्हारे बच्चों को जंग की इजाज़त दी, मैदान जिहाद में जाएं, जाकर जिहाद करें। एक औन को जनाब अब्बास ने घोड़े पर सवार किया, मोहम्मद को हुसैन ने घोड़े पर सवार किया, दोनों ज़ैनब के शहजादे मख्तल में आए, जंग करना शुरू की। एक ने मैमने पर हमला किया, दूसरे ने मैसरे पर हमला किया, दोनों शहजादे जंग कर रहे हैं। अजीज़ों, कहाँ तक जंग करते, जख्मों से चूर होकर घोड़े से ज़मीन पर आए, आवाज़ दी, या अम्मा अदरकनी, ए मामू मदद के लिए आइए। हुसैन ने आवाज़ सुनी, चले, अब्बास साथ में हैं, अली अकबर साथ में हैं। एक लाश अब्बास ने उठाई, एक लाश हुसैन ने उठाई। हाँ, खेमे में लाशें आईं, सैन खेमा में हुसैन ने लाशों को लाकर लिटा दिया। फिज़ा एक मर्तबा शहजादी ज़ैनब के खेमे में आती हैं, शहजादी चलिए आपके बच्चे आ गए, मैंने बच्चों को भेजा था मरने के लिए, वापस क्यों आए? कहा कि अरे वापस नहीं आए हैं, बच्चों की लाशें आई हैं। बस अजीज़ो, ज़ैनब चली, ज़ैनब चली, देखा कि दोनों बच्चों की मैयतें ज़मीन पर रखी हुई हैं, लहू लहान है। ज़ैनब ने एक मर्तबा पेशानी को खाके करबला पर रख दिया। ए परवरदिगार, तेरा शुक्र है कि आज मैं सुरखरू हो गई, मेरे दोनों बच्चे मेरे भाई हुसैन के काम आ गए। अजरकुम अल्लाह। ज़ैनब रोई नहीं, ज़ैनब रोई नहीं, शुक्र का सजदा ज़ैनब ने दोनों बच्चों की मैयतों के दरमियान बजा लाई, दोनों बच्चों की मैयत के दरमियान ज़ैनब ने सजदा शुक्र किया। बस अजीज़ो, मजलिस तमाम हो गई, एक रिवायत और मजलिस तमाम हो रही है। मैं पहले भी बयान कर चुका कि सानिये ज़हरा ज़िंदान-ए-शाम में एक साल रही, ऐसे रिहा हुई,
अदा खाना मकान खाली हुआ, 7 दिन तक मातम हुआ। हुसैन की बहन ने हुसैन को पुरसा दिया, 7 दिन तक के हुसैन का मातम होता रहा। लेकिन जब चलने की वक्त आया, चलने की बारी आई, तो शहजादी कहती हैं, ए बेटा सैयद सज्जाद, अरे हमारे वारिसों के सरों को एक मर्तबा और बुला लो और मंगवा लो। बस इधर पैगाम गया, शुहदा के सर आना शुरू हुए, एक एक सर आता था, उसकी वारिस बीबी सर को ले लेती थी, मुंह पर मुंह रख देती थी, मजमे से मुखातब होकर उसका तारुफ कराती थी, गिरिया बुलंद होता था। हाँ अजीजों, सरे इमाम मजलूम करबला आया, जैनब आगे बढ़ी, अब्बास का सर आया, उम्मे कुलसूम आगे बढ़ी, अली अकबर का सर आया, उम्मे लैला आगे बढ़ी, कासिम का सर आया, उम्मे फरवा आगे बढ़ी। लेकिन अजीजों, एक खान में 2 नन्हे नन्हे सर और आए। इन बच्चों को कोई लेने के लिए आगे ना बढ़ा। किसी शाम की औरत ने कहा, अरे क्या इन बच्चों की माँ दुनिया में नहीं है? एक अभी ये जुमला कहना था कि शहजादी तड़प गई, इन बच्चों की दुखियारी माँ मैं ज़ैनब हूँ, मैं उस भाई का मातम कर रही हूँ जिसकी माँ ने चक्कियाँ पीस पीस के पाला था, जो करबला के मैदान में 3 दिन का भूखा प्यासा ज़िबा किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रज़न बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिह। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लिल्मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहया मिनहुम वल अमवात वाबे बैनना व बैनहुम अल हयात।